يا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء. أيا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء. وفيك تجمع شمل الشباب فصرت بحق لهم ملتقى. فيك بسم الله الرحمن الرحيم. سؤال: اگر کسی وجہ سے ہاتھ پر فیوی کی گر گیا ہو اور ہاتھ پر سے زائل نہ ہو تو اس حالت میں وضو یا غسل واقع ہو جائے گا؟ جواب: آئل پینٹ کلر یا فیوی کیک وغیرہ جن کے لگنے سے جسم پر پرت بن جاتی ہے، اگر اعضاء وضو یا بدن کے کسی حصے پر لگ جائے تو وضو اور غسل جنابت سے پہلے ان کا چھڑانا ضروری ہے، اس لیے کہ یہ وضو اور غسل میں جلد تک پانی پہنچنے کے لیے مانے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے وضو اور غسل نہیں ہوگا. لہذا اس سے غفلت کی بنا پر جو نماز ادا کی جائے گی وہ نماز بھی نہیں ہوگی. پس راکیل وغیرہ لگا کر یا کھردوڑی زمین پر رگڑ کر اسے چھڑانے کی کوشش کی جائے، تاہم اگر پوری کوشش کے باوجود کچھ حصہ رہ جائے تو ضرورت اور حرج کی وجہ سے یہ عفو اور معافی کے درجے میں ہوگا. اس صورت میں وضو اور غسل درست ہو جائے گا.